جبان علی دلدار علی اللہ کی ہے تلوار علی در خیبر جس نے اکھاڑا ہے شیر خدا میرے مولا علی علی امام منشتو من غلام علی ہزار جان گرامی فدا بنام علی حیدر کرم حیدر عطا ہر مرض کی حیدر دوا مٹی ہے آدم علی ہے ابو تراب ہے راز مقدس کی حیدر کھلی کتاب علی ہے ولایت کا پہلا